بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. تبت يدا ابی لہب وتب ٹوٹ گئے ابو لہب کے ہاتھ اور وہ نامراد ہو گیا. ما اغنى عنه ماله وما كسب اس کا مال اور جو کچھ اس نے کمایا وہ اس کے کسی کام نہ آیا. سيصلى نارا ذات لهب ضرور وہ شعلہ زن آگ میں ڈالا جائے گا. وامرأته حمالة الحطب اور اس کے ساتھ اس کی جورو بھی لگائی بجھائی کرنے والی. فی جیدہا حبل من مسد اس کی گردن میں مونج کی رسی ہوگی.